نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمین ثم آمین. ترجمہ سورہ الاحزاب رکوع نمبر 7 آیت نمبر 53. یا ایھا الذین آمنو, اے لوگو جو ایمان لائے ہو, لا تدخلو, نہ تم داخل ہو, فیل نہیں ہے, بیوت النبی, گھروں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے, الا مگر, یا سوائے, ان یؤذن لکم, یہ کہ وہ اجازت دی جائے, حمزہ ذال نون, یہ کہ وہ اجازت دی جائے, لکم واسطے تمہارے, الا طعام, طرف کھانے کے, غیر ناظرین, غیر سوائے, علاوہ, دیکھنے والے, تکنے والے, دیکھنے والے, اناہو, آنا کہتے ہیں برتنوں کو, برتنوں میں اس کے, یعنی بریکٹ میں لکھنے, پکنے کے وقت اس کے, پکنے کے وقت اس کے, ولیکن, اور لیکن, اذا دعیتم, جب پکارے جاؤ تم, جب دعوت دیے جاؤ تم, فادخلو, پس تم داخل ہو جاؤ, فَإِذَا طَعَمْتُمْ, پس جب کھا لو تم, فَانْتَشِرُوا, نون شین را, پھیل جانا, بکھر جانا, منتشر ہو جانا, پس تم بکھر جاؤ, پس تم الگ الگ ہو جاؤ, منتشر ہو جاؤ, وَلَا, اور نہ, مُسْتَعْمَلُونَ نسین الحدیث, حمزہ نون سا, انس کا مطلب محبت رکھنا, شوق رکھنا, شغف رکھنا, کسی چیز کو پسند کرنا, مستانسینا, رغبت رکھنے والے, جی لگانے والے, انس رکھنے والے, انس رکھنے والے, محبت رکھنے والے, جی لگانے والے, پسند کرنے والے واسطے باتوں کو, یعنی جب کھانے کا وقت ختم ہو جاتا ہے تو پھر اٹھ کے نکل جایا کرو, گپ شپ کے چکر میں بیٹھ نہ جایا کرو, ٹھیک ہے, محبت کرنے والے, جی لگانے والے, واسطے باتوں کے, ان ذالکم, بے شک یہ تمہارا, یعنی کھانے کے بعد بیٹھے رہنا, بے شک یہ تمہارا, کانا یؤذی النبی, وہ تکلیف دیتا ہے, اذیت دیتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, فَيَسْتَحْيِي مِنْكُمْ, پس وہ حیا کرتے ہیں, وہ شرماتے ہیں, مِنْكُمْ, تم سے, وَاللَّهُ لَا يَسْتَحْيِي مِنَ الْحَقِّ, اور اللہ نہیں وہ شرماتا, نہیں وہ حیا کرتا حق سے, وَا, اور, اِذَا, جَبْ, سَأَلْتُمُوْهُنَّا, سوال کرو تم ان عورتوں سے, اور جب مانگو تم, یا سوال کرو تم ان عورتوں سے, مَتَان, کسی بھی چیز کا, فَاسْأَلُهُنَّ مِنْ وَرَائِ حِجَاب, پس تم سوال کرو ان سے, پس تم مانگو ان سے, سے, من, سے, ورائی, پیچھے سے, حجاب کے, حجاب کا مطلب ہے رکاوٹ, بیریئر, آڑ, پردہ, اور جب تم سوال کرو ان سے, جب تم مانگو ان عورتوں سے کوئی فائدے کی چیز, کوئی متاع, بس تم سوال کرو ان سے پیچھے سے ایک حجاب کے, کسی رکاوٹ کے, کسی بیریئر کے, ذالکم, یہ تمہارا, یعنی حجاب کے پیچھے سے ان کے ساتھ انٹریکٹ کرنا, یہ تمہارا, اطہرو, زیادہ پاکیزہ ہے, طہرا, زیادہ پاکیزہ ہے, لقلوبکم, واسطے تمہارے دلوں کے,
وَقُلُوبِهِنَّا اور دلوں کے ان عورتوں کی. وَمَا كَانَا اور نہیں وہ ہے لَكُمْ واسطے تمہارے اَن تُؤْزُوا رَسُولَ اللَّهِ یہ کہ تم اذیت دو تم تکلیف دو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وَلَا اور نَا اَن تَنْقِحُوا یہ کہ تم نکاح کرو یہ کہ تم نکاح کرو ازواجہ اس کی بیویوں سے من بعدہ ابدا سے بعد اس کے کبھی بھی ان ذالکم کان عند اللہ عظیما بے شک یہ تمہارا وہ ہے پاس اللہ کے بہت بڑا ان تبدو شیئا اگر تم ظاہر کرو کوئی چیز اگر تم ظاہر کرو کوئی چیز او تخفوہو یا تم چھپاؤ اس کو خوفا یا تم مخفی رکھو تم پوشیدہ رکھو تم چھپاؤ اس کو فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا پس بے شک اللہ وہ ہے ساتھ ہر چیز کو جاننے والا علم رکھنے والا لَا جُنَاحَ عَلَيْهِنَّ نہیں گناہ اوپر ان عورتوں کے فی آبائہن بیچ ان کے باپوں کے ولا ابنائہن اور نہ ان کے بیٹوں کا ولا اخوانہن اور نہ ان کے بھائی ولا ابنائی اخوانہن اور نہ بیٹے ان کے بھائیوں کے یعنی بھتیجے وَلَا أَبْنَائِ أَحْوَاتِهِنَّ اور نہ بیٹے ان کی بہنوں کے یعنی بھانجے وَلَا نِسَائِهِنَّ اور نہ ان کی عورتیں وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُنَّ اور جو مالک ہوں ان کے دائیں ہاتھ وَاتَّقِينَ اللَّهِ اور اگر وہ اور وہ تقویٰ کریں وہ پرہیزگاری کریں وہ بچیں اللہ سے ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا بے شک اللہ وہ ہے اوپر ہر چیز پر گواہ ان اللہ بے شک اللہ وملائکتہ اور فرشتے اس کے یصلون علی النبی وہ درود بھیجتے ہیں رحمتیں بھیجتے ہیں اوپر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو صلوا علیہ وسلم تسلیما تم درود بھیجو تم رحمتیں بھیجو اوپر اس کے اور تم سلام بھیجو اچھی طرح سے سلام کا بھیجنا ان الذین بے شک وہ لوگ جو یؤذونا وہ اذیت دیتے ہیں اللہ ورسولہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ لعنت کی ہے ان پر اللہ نے لعنت کی ہے ان پر اللہ نے دنیا میں اور آخرت میں وَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا مُحِينًا اور تیار کیا ہے واسطے ان کے ایک عذاب رسوا کن وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وہ اذیت دیتے ہیں مومنوں کو وَالْمُؤْمِنَاتِ اور مومن عورتوں کو بِغَيْرِ مَا اكْتَسَبُوا بغیر جو انہوں نے کمایا ساتھ علاوہ جو انہوں نے کمایا فَقَدِ احْتَمَلُوا بُحْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا پس یقیناً وہ اٹھا لائے پس یقیناً انہوں نے اٹھا لیا ایک بہتان ایک جھوٹا الزام اور ایک گناہ کھلم کھلا واضح یا ایہا النبی
اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قل آپ کہہ دیجئے لِعَزْوَاجِكَ لیے واسطے آپ کی ازواج کے یعنی کس کو امہات المومنین کو وَبَنَاتِكَ اور آپ کی بیٹیوں کو وَنِسَاءِ الْمُؤْمِنِينَ اور عورتیں مومنوں کی کہ وہ کیا کیا کریں یدنینا روٹ ورڈ کیا ہے دال نون واو دنیا کا مطلب دنیا دنو سے ہے دنیا کیا ہوتی ہے قریب ہے دنیا آخرت کے مقابلے میں حقیر ہے پست ہے نچلے درجے کی چیز ہے دنو کا مطلب ہے قریب کر لینا قریب کر لینا لٹکا لینا جھکا لینا پست کر دینا نیچا کر دینا نیچا کرنا پست کرنا جھکانا لٹکانا قریب کرنا دنو وہ کیا کر لیں یدنینا امر ہے عورتوں کو مونس کو وہ کیا کریں وہ نیچا کر لیں وہ جھکا لیں وہ لٹکا لیں وہ قریب کر لیں علیہن اوپر سے علیہ کا مطلب اوپر اوپر سے ان عورتوں کے کیا نیچے کر لیا کریں من جلابیبہن جلباب کی جمع جلابیب سے ان عورتوں کے جلباب ان عورتوں کے جلبابوں سے یعنی اپنے جلباب میں سے کوئی حصہ اپنے اوپر سے نیچے کر لیں لٹکا لیں جھکا لیں اور اس کو قریب بھی کر لیں ذالک ادنا یہ زیادہ قریب ہے ایعرفنا یہ کہ وہ پہچانی جائیں گی پہچان لیں گی نہیں پہچانی جائیں گی فلا یؤذین پس نہیں وہ اذیت دی جائیں گی پس نہیں وہ تکلیف دی جائیں گی وقان اللہ غفور الرحیم اور ہے اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا لا علم ینتہی اور البتہ اگر نہیں وہ باز آئیں گے البتہ اگر نہیں وہ باز آئیں گے المنافقون منافق والذین فی قلوبہم مرض اور وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض ہے اور وہ لوگ جو بیچ دلوں میں ان کے مرض ہے والمرجفون فی المدینہ اور افواہیں پھیلانے والے مرجفون روجیم فا اور افواہیں پھیلانے والے مدینہ میں لنورینک بہم البتہ ضرور ہم حملہ کروا دیں گے تمہارا ساتھ ان کے حملہ کروا دیں گے اٹھا کھڑا کریں گے ہم تم کو بہم ساتھ ان کے ثم پھر لا یجاورونک لا یجاورونک نہیں وہ ہمسایہ بنیں گے آپ کا نہیں وہ ہمسائیگی میں رہیں گے آپ کی فیہا اس میں الا قلیلا مگر تھوڑا ملعونین لعنت کیے جانے والے اینما ثقفوا جہاں کہیں وہ پائے جاتے ہیں اخذوا پکڑے گئے وقتلوا اور قتل کیے گئے تقتیلا قتل کیا جانا سنت اللہ ہی سنت ہے طریقہ ہے اللہ کا فی الذین خلو من قبل ان لوگوں کے بیچ ان لوگوں کے خلو جو گزرے من قبل پہلے سے وَلَا تَجِدَ لَسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا اور ہرگز نہیں تم پاؤ گے واسطے اللہ کے طریقے واسطے اللہ کی سنت کے تبدیلا کوئی تبدیلی یسألک الناس وہ سوال کرتے ہیں لوگوں سے وہ پوچھتے ہیں لوگ
آپ سے وہ سوال کرتے ہیں تجھ سے الناس لوگ انسا آتی گھڑی کے بارے میں قیامت کے بارے میں وہ سوال کرتے ہیں آپ سے وہ پوچھتے ہیں آپ سے لوگ قیامت کے بارے میں کل آپ کہہ دیجئے انما بے شک صرف علمها علم اس کا عند اللہ پاس ہے اللہ کے وما یدری کا اور نہیں جانتے آپ نہیں ادراک کرتے آپ لعل الساعة تكون قریب شاید ممکن ہے کہ وہ گھڑی وہ ہو قریب اور نہیں وہ جانتے آپ ممکن ہے شاید وہ گھڑی وہ ہو قریب ان الذین لعن الکافرین وعد لهم سعیرا ان بے شک اللہ نے لعن الکافرین اس نے لعنت کی ہے کافروں پر وعد اور اس نے تیار کیا ہے لہم واسطے ان کے سعیرا بھڑکتی ہوئی آگ خالدین فیہا ابدا ہمیشہ رہنے والے پیچس کے ہمیشہ اللہم اجرنا من النار لا یجدون ولیا نہیں وہ پائیں گے کوئی ولی ولیا ولا نصیرا کوئی ولی کوئی مددگار اور نہ کوئی مددگار یوم دن تو کلبو قاف لام با الٹ پلٹ کرنا دن وہ الٹ پلٹ کریں گے کیے جائیں گے دن وہ الٹ پلٹ کیے جائیں گے وجوہہم استغفر اللہ حجاب اور نقاب کے حکم کے بعد ذرا غور کر لیجئے آج ترجمے پہ کیجئے اور پھر تفسیر پہ کیجئے گا دن تقلبو وہ الٹ پلٹ کیے جائیں گے وجوہہم چہرے ان کے فن ناری بیچ آگ کے یقولونا وہ کہیں گے یا لیتنا ہائے کاش ہم ہائے کاش ہم ہائے بربادی ہماری اطعنا اللہ و اطعنا الرسول اطاعت کرتے ہم اللہ کی اور اطاعت کرتے ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم استغفر اللہ قالو وہ کہیں گے ربنا ہمارے رب انا بے شک ہم نے اطعنا ہم نے اطاعت کی کس کی سادتنا اپنے سرداروں کی اپنے سادات کی اپنے سرداروں کی وکبرانا اور اپنے بڑوں کی فاضلونا سبیلا پس انہوں نے بھٹکا دیا ہمیں راستے سے یہ جو خشاب کے احکامات کو مانے بغیر جائیں گے نا ان کے چہرے جب جہنم کی آگ پر الٹ پلٹ کیے جائیں گے جس نے چہرے کو چھپانے کے بغیر جائے گا وہ کہے گا اے کاش اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی لی ہوتی اور پھر اللہ کو کہیں گے اللہ ہم تو اپنے ابا و اجداد اپنے بڑوں کی باتیں مانتے رہے میری اماں میری دادی میری نانی وہ جیسے کرتی نہیں میں ویسے کرتی رہی اپنے معاشرے کے جو میرے ترقی یافتہ لوگ میرے جو لیڈرز میرے جو ڈریس ڈیزائنرز میرے جو ٹرینڈ سیٹرز کرتے تھے میں تو وہی کرتا رہا اور اللہ انہوں نے تو مجھے گھمراہ دیا ربنا آتہم ضعفین من العذاب اے ہمارے رب آتہم تو دے ان کو ضعفین من العذاب دگنا عذاب میں سے یعنی جنہوں نے ہمیں مس گائیڈ کیا تھا اور ہمیں چہرے کے پردے سے روکا تھا اب ان کو دوہرا عذاب دے ایک وہ خود نہیں کرتے تھے اور دوسرے ہماری وجہ سے اے ہمارے رب تو دے ان کو دگنا عذاب میں سے وَلَعَنْهُمْ لَعَنًا كَبِيرًا اور تو لعنت کر ان پر ایک لعنت بہت بڑی سورہ رعب دہرائیں اللہ نے کیا کہا تھا جب لوگ کہیں گے جہنم والے اللہ ان کو دگنا عذاب دے ان کو ہی ہم کاپی کرتے تو اللہ کیا کہے گا سب کے لیے دگنا ہے اگر جن کو تم نے کاپی کیا تھا ان کے لیے دگنا ہے تو تمہیں بھی تو کسی نے کاپی کیا تھا یا ایھا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تکونو کالذین آزو موسیٰ لا تکونو نہ تم ہو جاؤ کالذین طرح ان لوگوں کے جو یا طرح ان لوگوں کے جنہوں نے آزو انہوں نے اذیتیں دیں موسیٰ علیہ السلام کو فبرعہ اللہ مما قالو پس
بری کر دیا اس کو اللہ نے بری کر دیا برات کر دی اس کی اللہ نے سے جو انہوں نے کہا وَقَانَ عِنْدَ اللَّهِ وَجِيحًا اور وہ تھا پاس اللہ کے عزت والا چہرے والا وقار والا باعزت يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا تمہیں حجاب کے احکامات سنائے ہیں نا تو ایمان لانے والوں کیا کیا کرو اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈر جاؤ اللہ کا تقویٰ کرو اور کم از کم ایک بات کیا کرو قولو قولن صدیدہ تم کہو بات سیدھی احکامات کو تو نہ بدلو احکامات کو تو مان لو احکامات کا اعتراف تو کرو اپنی زبان سے اتق اللہ اللہ سے ڈر جاؤ اللہ سے بچ جاؤ پرہیزگاری کرو وقولو قولن صدیدہ اور تم کہو بات سیدھی بات ہی سیدھی کرو گے تو پھر کیا ہوگا یصلح لکم ما اعمالکم وہ صحیح کر دے گا وہ اصلاح کر دے گا وہ درست کر دے گا واسطے تمہارے عمل تمہارے وہ یغفر لکم ذنوبکم اور وہ بخش دے گا واسطے تمہارے گناہوں کو تمہارے ذنوب کس کی جمع ہے ذنب کی وہ درست کر دے گا وہ اصلاح کر دے گا واسطے تمہارے تمہارے عملوں کو اور وہ بخشش کر دے گا واسطے تمہارے تمہارے گناہوں کو وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اور جس نے اطاعت کی اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فَقَدْ فَوْزًا عَظِيمًا پس یقیناً وہ کامیاب ہو گیا فازا وہ کامیاب ہو گیا فَوْزًا ایک کامیابی میں عَظِيمًا بہت بڑی کتنی کلیئر کٹ آیات ہیں کتنی واضح آیات ہیں اور لوگ کیسے مزے سے کہہ دیتے ہیں کہ یہ بتانے والے کی اپنی انٹرپریٹیشن ہے اِنَّ عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ اِنَّا بِشَكْ ہم نے عَرَضْنَا ہم نے پیش کیا الْأَمَانَةِ الْأَمَانَةَ امانت کو بے شک ہم نے پیش کیا امانت کو اوپر آسمانوں کے اور زمین کے والجبال اور پہاڑوں کے فآبینا پس ان دونوں نے انکار کر دیا اَن يَحْمِلْنَاها یہ کہ وہ اٹھائیں اس کو وَأَشْفَقْنَا اور وہ ڈر گئے اور وہ ڈر گئے منہا اس سے وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ اور اٹھا لیا اس کو انسان نے اِنَّهُ كَانَ ظُلُومًا بے شک وہ ہے ظلم کرنے والا جہولن جاہل جہالت سے پیش آنے والا لِيُعَذِّبَ اللَّهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ تاکہ وہ عذاب دے اللہ منافق مردوں کو اور منافق عورتوں کو اور مشرک مردوں کو اور مشرک عورتوں کو وَيَتُوبَ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ اور وہ متوجہ ہو جائے اور وہ توبہ قبول کرے اللہ اوپر مومن مردوں کے اور مومن عورتوں کے وَكَانَ اللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمًا اور وہ ہے اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا صدق اللہ العظیم